अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान वाहद ऐसी मखलूक है जिसका ज़हर ज़बान में होता है। औरत मोहब्बत ना मिलने की वजह से ऐसे मुरझा जाती है जैसे किसी फूल को धूप ना मिले और वो अपनी ताजगी खो बैठे। जिस गांव में बारिश ना हो वहाँ की फसलें ख़राब हो जाती हैं, और जिस घर में दीन ना हो वहाँ की नस्लें ख़राब हो जाती हैं। देर लगेगी मगर सही होगा, जो तुम्हें चाहिए वही होगा। दिन बुरे हैं ज़िंदगी नहीं, यकीन रखो अल्लाह पाक जो करेगा वो सही होगा। अगर कोई शख्स अच्छे लोगों से भी कतराने लगे तो समझ जाओ किसी ने बड़े तरीके से इतबार तोड़ा है। क्या ही अच्छा कौल है, ताल्लुक़ रहे या ना रहे मगर एहतराम रहना चाहिए, इंसान का भी और इंसान के राज का भी। बदला वो लेते हैं जिनका दिल छोटा होता है, हम तो माफ़ करके दिल से निकाल देते हैं। मुखलिस लोग रूठ जाएं तो मना लिया करो, और अगर मतलबी लोग चले जाएं तो अल्लाह का शुक्र अदा किया करो। दुनिया की नेमतें हमेशा के लिए अता नहीं की जाती, ना ही हुस्न ना ही जवानी और ना ही शान और शौकत। तेरे बिछड़ने से हर बार रो पड़े थे हम, चल इस दफ़ा तुझे दिल खुदा हाफिज कहता है। हज़रत अली का फरमान है कि दिल की बात साफ साफ बता देनी चाहिए, क्योंकि बताने से फैसले होते हैं और ना बताने से फासले। इस चीज़ का गम न करें कि आपने गलत इंसान पर मोहब्बत ज़ाया कर दी, बल्कि अल्लाह ताला आपको सही इंसान के ज़रिए ये मोहब्बत वापस करेगा। बानो कुदसिया कहती है, बेशक माँ पढ़ी लिखी ना हो फिर भी हम दुनिया की हर बात माँ से सीखते हैं। किसी ने माँ से पूछा, अगर तुम्हारे कदमों से जन्नत ले ली जाए और उसके बदले कुछ और दिया जाए तो तुम क्या मांगोगी? माँ ने बड़ा खूबसूरत अंदाज में जवाब दिया कि मैं अपनी औलाद का नसीब अपने हाथों से लिखना चाहूँगी, क्योंकि मेरी औलाद की खुशी के आगे जन्नत बहुत छोटी है। लोगों की बातों को दिल पर लेना छोड़ दें और सिर्फ अल्लाह ताला को राज़ी करना सीखें। सुना था रोज़े क़यामत कोई किसी का नहीं रहेगा, मगर ये मामला तो दुनिया में ही हो रहा है। अपनी माँ और बीवी दोनों की बेहद इज़्ज़त करो, क्योंकि एक तुम्हें दुनिया में लाई है, दूसरी तुम्हारे लिए दुनिया छोड़कर आई है। हम सफ़र वो नहीं जो पूछे मुश्किल वक़्त कब ख़त्म होगा, हम सफ़र वो है जो हाथ थामे और कहे ये मुश्किल वक़्त हम दोनों मिलकर पार करेंगे। ज़िंदगी का कड़वा सच ये भी है कि अच्छे लोग जल्दी किसी के दिल में जगह नहीं बना सकते, लेकिन बुरे और चापलूस लोग जल्द ही जगह बना लेते हैं। तुम्हारी मुश्किलें चाहे आसमान जितनी भी बड़ी हों, लेकिन तुम्हारा अल्लाह पर यकीन तुम्हें हरा नहीं सकता। अगर मर्द रोज़ाना 3 से 5 मरतबा अपनी बीवी से मोहब्बत का इजहार करे तो औरत कभी डिप्रेशन का शिकार नहीं होगी। मुश्किलात से न घबराएं, क्योंकि मुश्किलात ही इंसान को इंसान बनाती है। मोहब्बत के बाज़ार में खूबसूरती की ज़रूरत नहीं, जिस पर दिल आ जाए वही अच्छा लगता है। ज़िंदगी में 2 काम कभी मत करना, झूठे इंसान से मोहब्बत
اور سچے انسان کے ساتھ ٹائم پاس۔ میرے بعد کسی کو بھی اپنا کر دیکھ لینا، مگر تمہارے دل کی دھڑکن بھی کہے گی اس کی وفا کی بات ہی کچھ اور تھی۔ وقت بھی لیتا ہے کروٹیں کیسی کیسی، عمر تو اتنی نہ تھی مگر سبق بہت سیکھ لیے۔ دماغ کو تباہ کرنے والی 6 چیزیں: نیند پوری نہ کرنا، زیادہ گرم کھانا کھانا، ہر وقت سوچتے رہنا، بہت زیادہ غصہ کرنا، سوتے وقت جرابیں پہننا اور بہت زیادہ گرم چیزیں کھانا۔ تیرا تعلق میرے لیے ہے ایک تحفہ خدا کا جو ٹوٹے نہ کبھی، وہ تعلق ہے وفا کا، ہم بھلا نہ سکیں گے کبھی تمہیں، یہ بندھن ہے ایسا جیسے ہاتھ اور دعا کا۔ مہک دوستی کی عشق سے کم نہیں ہوتی، صرف عشق پر ہی یہ دنیا قائم نہیں ہوتی، اگر زندگی میں ساتھ ہو کچھ اچھے دوستوں کا تو زندگی جنت سے کم نہیں ہوتی۔ خفا نہیں ہوں پر کسی سے دل بھر گیا ہے، مطلبی اور جھوٹے لوگوں سے۔ جو چھوڑ جانے کی دھمکی دے اسے مسکرا کر گلے لگاؤ اور کان میں سرگوشی کرو کہ جانے کا راستہ معلوم ہے یا میں بتاؤں۔ دوستی نبھانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں، اپنا دل دکھانا پڑتا ہے کسی کی خوشی کے لیے۔ کاش دل شیشے کے بنائے ہوتے خدا نے، توڑنے والے کے ہاتھوں میں بھی زخم آئے ہوتے۔ کامیاب لوگ اپنے ہونٹوں پر 2 چیزیں رکھتے ہیں، ایک مسکراہٹ اور دوسری خاموشی۔ مسکراہٹ مسائل دور کرنے کے لیے اور خاموشی مسئلوں سے دور رہنے کے لیے۔ کچھ اپنوں نے ہمیں اداس کر دیا ورنہ لوگ ہم سے مسکرانے کا راز پوچھتے تھے۔ کامیابی کی 3 سیڑھیاں ہیں، ایک ٹھنڈا دماغ، نرم دل اور میٹھی زبان۔ مرنے والے تو بغیر بتائے ہی مر جاتے ہیں، ہر روز تو وہ مرتے ہیں جو خود سے زیادہ کسی کو چاہتے ہیں۔ دنیا میں کچھ حادثے ایسے ہوتے ہیں جو بتا دیتے ہیں کہ ماں باپ کے سوا کوئی رشتہ مخلص نہیں۔ آپ کے پیچھے بات کرنے والے دراصل آپ سے بہت پیچھے ہوتے ہیں۔ جب آپ کا بیٹا غلط عادتوں میں پڑ جائے تو کسی ایرے غیرے کی بات میں آ کر اس کی شادی نہ کروائیں، بلکہ علاج کا سوچیں کہ دوسروں کی بیٹیاں اس کی پریشانیاں لینے کے لیے پیدا نہیں ہوئیں۔ کسی کے ساتھ غلط کر کے اپنی باری کا انتظار ضرور کرنا، کیونکہ قسمت جب پلٹ کر آتی ہے اور تماچا مارتی ہے تو وہ منہ پر نہیں روح پر لگتا ہے۔ بے بسی سے گرنے والا ایک آنسو نہ جانے کتنی عبادتوں پر فوقیت لے جاتا ہے۔ وفا کے بہت سے معنی ہیں لیکن سب سے بہترین معنی یہ ہے کہ کوئی ایسا دوست زندگی میں ہو جس کا دل آپ کے لیے پرواہ سے بھرا ہو، جو کبھی ختم نہ ہو۔ جو عورت ہر وقت ہنستی رہتی ہے تو سمجھ جاؤ اس عورت میں دکھوں کا آتش فشاں بھرا ہوا ہے۔ اگر خوش رہنا چاہتے ہو تو مطلبی لوگوں کو فون سے نہیں بلکہ زندگی سے بھی بلاک کر دو۔ ہمیشہ نیکیاں کرتے جاؤ اور دریا میں ڈالتے جاؤ، جب کبھی بھی طوفان آیا یہ نیکیاں آپ کے لیے کشتیاں بن جائیں گی۔ اپنے اندر کچھ ایسی تبدیلیاں لاؤ جو اس شخص کے ہوتے ہوئے آپ کے اندر نہیں تھی، چاہے آپ خوش ہوں یا غمگین، اور بس اس شخص کو یقین دلانا ہے کہ آپ کے ہونے یا نہ ہونے سے مجھے فرق نہیں پڑتا۔ جس عورت کے بال گرنے لگ جائیں
تو سمجھ جاؤ یہ عورت ہر وقت پریشان رہتی ہے، چھوٹی چھوٹی بات کو دل پہ لے لیتی ہے۔ اپنی زندگی میں ہر کسی کو اہمیت دو، جو اچھا ہوگا وہ محبت دے گا اور جو برا ہوگا وہ سبق دے گا۔ جس مرد کی توجہ کے لیے تم تڑپ رہی ہو وہ خود تم سے محبت کی بھیک مانگے گا اگر تم یہ 3 کام کرو۔ نمبر 1، مرد کو کوئی میسج نہ کرنا۔ نمبر 2، مرد سے دور رہنا۔ نمبر 3، مرد سے رحم دلی کی بھیک نہ مانگنا۔